रिपोर्ट नताइज इंसाफ दो, इंसाफ दो, इंसाफ दो, इंसाफ दो। तालीमी इदारों में कोटा सिस्टम के ज़रिए उनको प्रोफेशनल कॉलेजेस और प्रोफेशनल एजुकेशन से यूनिवर्सिटी से महरूम किया गया, और अब बाकायदा एक मुनज़्ज़म मनसूबाबंदी के तहत कराची का जो मैट्रिक बोर्ड है और जो इंटरमीडिएट बोर्ड है उसमें बाहर से लाके कॉम्पिटेंट लोग नहीं हैं, उन्हें यहाँ लाके तैनात किया गया, और उनमें ज़ाहिर मुतासिब लोग शामिल हैं। हुकूमत की एक मुनज़्ज़म मनसूबाबंदी के तहत, एक मुनज़्ज़म साजिश के तहत कराची के स्टूडेंट्स को, जो बच्चे हैं, उन्हें मैट्रिक के अंदर जिनकी परसेंटेज बहुत हाई थी और वो प्रोफेशनल कॉलेजेस में दाखिले के ख्वाब देख रहे थे, उन्हें फर्स्ट ईयर में परसेंटेज उनकी बहुत कम करके और बाज़ लोगों के पेपर को किसी भी वजह से एक आध नंबर कम करके उनको सप्ली के ऊपर मजबूर किया गया। ये सब कुछ इक़दाम जो किए गए वो सिर्फ इसलिए किए गए कि इन बच्चों को आगे तालीम से किसी तरह रोका जा सके। आदाब, मैं हूं फारूक समी और इस वक्त मेरे साथ आज मौजूद हैं अनवर खान साहब, जो उसके सीनियर एजुकेशन रिपोर्टर भी हैं, और इसके साथ साथ उन्होंने जो पाकिस्तान और कराची की जो सहाफ़त है इसमें इनका खासा नाम कमाया है और पॉलिटिकल हर फील्ड में उन्होंने रिपोर्टिंग की है। आज का जो हमारा मौजू है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसके ऊपर जो मुत्तहिदा कौम मूवमेंट के कायद अल्ताफ़ हुसैन हैं उन्होंने भी बात की है, हाफिज़ नईमुर रहमान ने इससे कबल बात की है, और उसके साथ साथ जनाब अब आज जो है वो महाजिर कौम मूवमेंट के रहनुमा आफाक अहमद ने भी बात की, और जितनी भी तलबा तंजीमें हैं उस पर बात कर रही हैं कि जो कराची है उसका जो रिज़ल्ट है इंटर का वो 65% जो है उसमें तलबा को फ़ेल कर दिया गया है, और जहाँ ये 65% तलबा को फ़ेल कर दिए गए हैं, वहीं सिंध के जो दीगर शहर हैं जो कराची हैदराबाद से अलहदा हैं, अगर हम उनकी बात करें तो वहाँ पर जो रिज़ल्ट है वो 90% लोग परसेंटेजेस रही हैं, लोगों के रिज़ल्ट वहाँ बहुत अच्छे रहे हैं, जिसके बाद जैसे कि आज आफाक अहमद साहब ने भी बात की कि ये जो मामला है ये तासुब है, और यहाँ पर वो ये समझते हैं कि जो कराची के तालिब इल्म हैं उनको जो है वो तासुब का निशाना बनाया गया है, और यही बात जो है वो तलबा तालबात भी कह रहे हैं। लेकिन इस फैसले की वजह क्या है और इसके पीछे के हक़ाइक़ क्या हैं, ये स्टोरी हम जानते हैं अनवर खान से। जी अनवर। जी देखिए, जब अगर हम बात करेंगे इस वक्त आला सानी तालीम बोर्ड के जो इम्तहानी नताइज थे और बिलखुसूस जो नताइज इस वक्त जारी किए प्री इंजीनियरिंग, प्री मेडिकल के साथ साथ जनरल ग्रुप, कॉमर्स, तमाम के नताइज को देखेंगे तो एक हैरत अंगेज़ तौर पे पहली मरतबा हम बात कर लेंगे, अगर इसकी पूरी हिस्ट्री के अंदर जाएंगे आला सानी तालीम बोर्ड के इम्तहानात की और आज की हिस्ट्री की बात करेंगे तो 64% तालिब इल्मों का फ़ेल हो जाना, और उसके नतीजे के अंदर 1,10,000 से ज़ायद तालिब इल्मों का महरूम हो जाना। तो ये असल जो सूरत हाल बनती है उसका प्रिसाइसली तजिया इस तरीके से कर सकते हैं कि इस वक्त सूबे सिंध के अंदर जो तालीमी बोर्ड हैं, आला सानी बोर्ड कराची हो, सक्कर हो, हैदराबाद हो, मीरपुर ख़ास हो, एक मुस्तकिल चेयरमैन के ना होने और नाज़िम इम्तहानात जैसी कंट्रोलिंग अथॉरिटी ना होने के सबब ये सूरत हाल दरपेश हुई है। तो कमोबेश गुज़िश्ता 15 साल का जो इरा गुजरा है सिंध के अंदर वो खालिसतन कंप्लीट अथॉरिटी के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन के पास रहा। इस दौरान सर्च कमेटियाँ बनी, कभी सर्च कमेटी टूट जाती थी, फिर उसके बाद उसके ऊपर एक पॉलिटिकल प्रेशर आता था, तो उसके नतीजे के अंदर एक आप ये समझ लें कि अदम इतमादी कैफियत बरकरार रही और सिंध के तालीमी बोर्ड को मुस्तकिल बुनियादों के ऊपर कोई चेयरमैन न मिल सका, सिवाय इसके कि एक टर्म मुकम्मल किया। प्रोफेसर जो थे अपने आला सानी तालीमी बोर्ड के एक चेयरमैन थे, वो उन्होंने अपना टर्म को मुकम्मल किया, और उसके साथ साथ मैट्रिक बोर्ड के एक चेयरमैन थे, उन्होंने अपना टर्म मुकम्मल किया। ताहम इस वक्त ये जो सूरत हाल दरपेश हुई है उसकी असल वजह ये बनी है कि इंतज़ामी एतबार से मुकम्मल तौर पर मैट्रिक और इंटर दोनों के तालीमी बोर्ड में इंतहाई मुनज़्ज़म अंदाज के अंदर एक नाअहली सामने आई है, और इस इंतज़ामी नाअहली का सरासर नुकसान पहुँचा तालिब इल्मों को। इंटर के नताइज जो आपके सामने हैं उसने हैरत अंगेज़ तौर पर पूरे मुल्क के लोगों को इस हैरत में डाल दिया है कि अब आने वाले दिनों के अंदर देखें, अब जब हम इंटरमीडिएट का इम्तहान पास कर लेते हैं तो इंटरमीडिएट का इम्तहान पास करने के बाद आपका रुख होता है प्रोफेशनल तालीमी इदारों की जानिब, उसमें प्री इंजीनियरिंग, प्री मेडिकल, उसके बाद अगर मेडिकल कॉलेज के अंदर जा रहे हैं तो मेडिकल फैकल्टी, इंजीनियरिंग के अंदर जा रहे हैं तो इंजीनियरिंग की जामियात। उन जामियात के अंदर तकरीबन आपको 80 से 85% जो इस वक्त जो मुकाबले का रुझान हो गया इस दौर के अंदर वो मुसाबकत करनी पड़ती है। तमाम अगर आप एक मुकम्मल लापरवाही, गफलत और मुजरिमाना गफलत के नतीजे के अंदर तालिब इल्मों की कापियों की जाँच पड़ताल अपने इसको दी है। SPLA जो कि सिंध प्रोफेसर लेक्चरर एसोसिएशन जो कि सिंध के कॉलेज असातिज़ा की एक नुमाइंदा तंजीम है, उसका भी क्वेश्चन मार्क यही है
کہ اسسمنٹ جن لوگوں نے کیے اور جنہوں نے اسسمنٹ کی ذمہ داریاں دی تھیں اس کا تعین کیا جائے. کاپیوں کی جانچ پڑتال اب آپ دیکھیں کہ اب ایک نوٹیفیکیشن کے ذریعے سرچ کمیٹی کے انتخابات تک تقرری تک کہ جب وہ ایک نئے چیئرمین کا انتخاب کر لے اعلیٰ ثانوی تعلیم بورڈ کراچی کے لیے. اس وقت یہ ذمہ داریاں کمشنر کراچی کے پاس ہے اور کمشنر کراچی اس وقت 8 فروری کو ہونے والے انتخابات بھی ہیں. انتظامی اعتبار سے کمشنر کراچی کی اپنی ذمہ داریاں ہوتی ہیں. تو میرے تو سمجھ میں یہ نہیں آتا کہ اگر کمشنر کراچی اور اسسٹنٹ کمشنر جو کراچی کے مختلف اضلاع کے اندر ہیں وہ دودھ کی قیمتیں کنٹرول نہ کر سکیں, انڈے کی قیمتیں کنٹرول نہ کر سکیں, اشیاء خردنوش کنٹرول نہ کر سکیں, تو مجھے بتائیے نا کہ وہ کس طریقے سے اعلیٰ ثانوی تعلیم بورڈ نے انتظامات چلائے. گزشتہ 15 سال سے آپ بھی ایجوکیشن رپورٹنگ کر رہے ہیں. پیپلز پارٹی کا ٹینیور گزرا اور اس کے اندر یہ شکایت مسلسل آتی رہی جامعات کی جانب سے بھی کہ فنڈ کا اجرا نہیں ہوا. اس کے ساتھ ساتھ جیسے کہ ہم جامعہ کراچی کی بات کر سکیں دیگر کی, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ایک شکایت آتی رہی کہ بڑے اثر و رسوخ کا استعمال ہوا اور کم پرسنٹیجز والے طلبہ و طالبات یا وہ جو کہ کراچی کے میرٹ کو کمپیٹ نہیں کر رہے تھے یا اس کے برابر کے بچے نہیں تھے ان کے ایڈمیشن جامعہ کراچی کے اندر ہو گئے, جو NED کے اندر ہو گئے, دیگر جگہوں پہ پریشر کے تھرو ہو گئے. ایک یہ شکایت کا میٹر رہا. دوسرا پھر ایک اور ایک ایشو پہ بات کروں گا میں کہ یہ مجموعی طور پر 1 لاکھ کے قریب جو طلبہ و طالبات اس سے متاثر ہو رہے ہیں, ان کا متبادل کیا ہو سکتا ہے؟ کیونکہ اب تو یہ نہ باہر جا کے پڑھ سکتے ہیں نہ یہاں کر سکتے ہیں, ان کے تو سال ضائع ہو گئے. ایسے ہی دیکھیں اگر آپ بات کر رہے ہیں جامعہ کراچی کے داخلوں کی تو جامعہ کراچی کے داخلے مکمل طور پر ہوتے ہیں وہ اوپن میرٹ کی بنیاد کے اوپر. اوپن میرٹ ہو گیا اور اس کے ساتھ ساتھ ایک کیٹیگری ہوتی ہے, اس کے اندر کے کیٹیگری کراتی ہے. کے کیٹیگری کے مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ تمام طالب علم کہ جنہوں نے میٹرک بورڈ یا اعلیٰ ثانوی تعلیم بورڈ کراچی سے میٹرک کا امتحان پاس کیا ہے وہ اوپن میرٹ کے کیٹیگری کی بنیاد کے اوپر جامعہ کراچی میں داخلے کے اہل ہوتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ پھر آپ چل جائیں گے آل پاکستان لیول کے اوپر تو ان کی مختلف کیٹیگریز ہوتی ہیں. اس کیٹیگریز کے اندر جو صورتحال درپیش ہوتی ہے اس کے اندر مبینہ طور پر یہ صورتحال سامنے آتی ہے کہ بسا اوقات جو داخلوں کا جو طریقہ کار ہوتا ہے اس کے اندر بسا اوقات شکایت سامنے آتی ہے, تاہم اس کے لیے حتمی طور پر کوئی سرچ کمیٹی تشکیل نہ دی جا سکے جو اسے تعین کر سکے. اب آپ نے بات کری انٹر کے طالب علموں کی, کم و بیش 1,10,000 طالب علم متاثر ہوئے ہیں اور اب ایک آپشن دے دیا کہ اسکروٹنی کر لیں. اسکروٹنی کا طریقہ کار آپ کو بتا دوں. اسکروٹنی کا خاصا مطلب یہ نہیں کہ وہ آپ کی کاپی کو دوبارہ کھولیں گے, اس کاپی کو کھولنے کے بعد ایک ہی سوال کی دوبارہ جانچ پڑتال کریں گے, ایسا بالکل نہیں ہے. اسکروٹنی کا بنیادی پرنسپل یہ ہے کہ جو کاؤنٹ ہے آپ کا کوشچن کی طرف سے کوشچن نمبر 1 2 3 4 5 6 7 جتنے آپ کو کوشچن کرنے ہوتے ہیں اس کوشچن کے کاؤنٹ کو دوبارہ کاؤنٹ کریں گے, اس ٹوٹل کاؤنٹ کر کے آپ کو دوبارہ دے دیں گے. تو اس کے ساتھ اگر انفرادی طور پہ اگر طریقہ کار یہ ہونا چاہیے جو کہ سپلیمنٹ مطالبہ کرتی ہے جس سبجیکٹ کی اسکروٹنی ہوتی ہے اس کا سبجیکٹ اسپیشلسٹ کی نامینیشن ہوتی ہے, اس نامینیشن کو اس کو نوٹیفائی کیا جاتا ہے. 1,10,000 طالب علموں کی اس طریقے سے اسکروٹنی مجھے مشکل نظر آ رہی ہے. البتہ اعلیٰ ثانوی تعلیم بورڈ اس کے نتیجے کے اندر لاکھوں روپے مزید کما لے گا کہ فرض کریں اگر 1,10,000 طالب علم اسکروٹنی کے لیے اپلائی کرتے ہیں تو ان طالب علموں کی فیس کا آپ اندازہ کر لیں اور یہ فیس جمع کرانے کے بعد بھی ان طالب علموں کو صرف ٹوٹل کاؤنٹ کر کے دوبارہ بتا دیا جائے گا کہ آپ کا ٹوٹل کاؤنٹ نمبر وہی ہے, بس اتنا ہو سکتا ہے. بالکل یہ کراچی کے طالب علموں کو اس وقت درپیش بڑا مسئلہ ہے جس کے اوپر جو کراچی سے ماضی میں اور حال میں جو قیادت ہے کراچی کی جو کہ کراچی کو ریپرزینٹ کرتی رہی ہے وہ تمام قیادت اس کے اوپر سراپا احتجاج ہے. بہت اچھی بات ہوگی کہ آصفہ بھٹو زرداری یوتھ کی بات کر رہی ہیں اور اس بات کا دعویٰ کر رہی ہیں کہ اگر بلاول بھٹو زرداری کو منتخب کیا گیا تو وہ یوتھ کے لیے بہتر جو ہے پروگرام لے کر آئیں گے. تو یہ بہت ضروری ہوگا کہ اس یوتھ کو دیکھ لیں جو کہ 1,20,000 لوگ ہیں اور بچے ہیں اور ان کو 2 کاؤنٹر بنائے جا رہے ہیں انٹر روڈ پہ جو یہ اسکروٹنی کے عمل کے حوالے سے بنائے جا رہے ہیں جس کے اندر بھی یہ تبدیلی نہیں ہونی کہ ان کے جو کوشچنرز ہیں یا ان کے جو آنسر شیٹ ہیں اس کو دوبارہ سے دیکھا جائے گا, بلکہ یہ ہو رہا ہے کہ اگر ان کی نمبر جو ان کو دیے گئے ہیں اس کی کاؤنٹنگ میں کوئی غلطی ہوئی ہے تو وہ اس کو درست کرنے کے لیے بنی ہے اسکروٹنی ہوتی ہے. تو یہ ایک بڑی زیادتی ہوئی ہے. جو طلبہ و طالبات کا مطالبہ ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو سارا عمل ہے یہ جو سارا آپ نے جو پیپر چیک کیے ہیں یہ پورے ریزلٹس کو آپ قلعدم قرار دیں اور ہماری کاپیوں کو دوبارہ سے چیک کریں, ہماری آنسر شیٹ کو دوبارہ سے چیک کریں تاکہ ہمارا مستقبل محفوظ ہو سکے. یہاں پر یہ بات بھی بڑی دردناک ہے جس کی میں حوصلہ افزائی نہیں کروں گا کہ بہت سے طالب علم خودکشیوں کی طرف گئے ہیں اور ایک بچی کی خودکشی کے حوالے سے خبر بھی آئی ہے جس کی تاحال تصدیق نہیں ہوئی ہے. لیکن آج کراچی پریس کلب پہ احتجاج کرنے والے طلبہ و طالبات نے اس بات کا جو ہے وہ اعلان کیا ہے کہ اگر ان کو انصاف نہیں ملا تو وہ خودکشی بھی کر سکتے ہیں اور اس کے ذمہ دار انٹر بورڈ ہوگی, پاکستان پیپلز پارٹی کی اس وقت کی سندھ حکومت ہوگی جو اس وقت موجود نہیں ہے, یعنی نگراں سیٹ اپ ہے لیکن اس سے پہلے کی جو حکومت ہے وہ ہوگی. تو جناب آپ نے اپنے اور اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھنا ہے اور جو ظلم اب پہ ہو رہا ہے اس پہ احتجاج ضرور کرنا ہے. یہ بہت اچھی بات ہے کہ طلبہ و طالبات نکلے ہیں باہر اور وہ احتجاج کر رہے ہیں
ہم اس کو سپورٹ کرتے ہیں. اور اگر ابھی تک آپ نے رپورٹرز 21 کو سبسکرائب نہیں کیا ہے, ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر نہیں کیا ہے, تو آپ سے گزارش ہوگی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے, ہماری ویڈیوز کو لائک کیجیے, شیئر کیجیے. آپ کا بہت شکریہ. آداب.